سجدے ارے حضرت علامہ قاری محمد افضال نقشبندی صاحب مجددی شہر نعت فیصل آباد سے ہمارے مہمان آپ کو گلشن سراج الماہی میں تشریف لانے پر خوش آمدید کہتے ہیں. اہلا وسہلا مرحبا جی آئین جناب حضرت علامہ قاری محمد افضال نقشبندی صاحب مجددی. اس جگت عربی ڈھول بنا کوئی عیب چھپا جو گا نہیں بس گیت نبی سدار ہن کوئی دھمکا جو زہرا دبا وسدار سدار ہن کوئی دھمکا جو گا نہیں بس گیت نبی دے گاندا. رسول میں شیر پڑھنا چاہنا کئی لکھاں روپ وٹائی
اس جگ تیر بیدھو دبنا اس جگ تیر بیدھو دبنا کوئی عیب چھپا اور دل توڑ کے خضر میاں سرکار بنا سن خضر میاں کوئی دل پرچا جو سرکار بنا سن خضر میاں کوئی دل پر چار بس گیت نبی نے گاندا کسے اور دے گا سجتاں